دونوں ٹی وی اندر والے باہر کی تمام خوبیاں موجود ہیں یہ دیکھیے وہی کیا نام کیا سپیشل ہے کسی چیز نہ کسی کا یہ بڑے فن کی بات ہے یہ فن خدا نے تیری اداؤں میں رکھ دیا خوبصورت ادا کے ساتھ ہو ایک برابر کمیٹی کے جو سدسیہ ہے مشہور صاحب ندیم فیصل شاہ رخ عامر سلمان احسن خان نصر تمام لوگوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں آرگنائزنگ کمیٹی کے یہ بڑے لڑکے ہیں جنہوں نے اس ٹورنامنٹ میں بے پناہ قربانیاں دی ہے ان بچوں کو مبارکباد اس خوبصورت ٹورنامنٹ کے لیے نپلی شاہ بھائی ندیم پالیا اگر یہ تارا لے میں آ جائے تو لوگ پانا بہت ہی مشکل ہے اس کے دبلے پتے شریر پر نہ جائیں اس تانوے میں بہت ساری خوبیاں چھپی ہوئی ہیں میں آپ نئے شروع ایوارڈ دیا جا رہا ہے شفیق گیلری ککراٹا اس کے عنوان میں شفیق الرحمان صاحب میں نے ابھی میں اس کو جو ایوارڈ یہاں پر رکھا گیا ہے یہ پرسکار شفیق الرحمان شفیق گیلری کی جانب سے آ رہا ہے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں یاد میں یہ ٹورنامنٹ سجایا گیا ہے
گلدستہ یہ والی والدین کی خوشبو دور تک محسوس کی جا رہی ہے جو اس کی آنکھوں میں محبت کی چمک آدمی ہے حالانکہ اس کو میرے پیار پر شک آدمی ہے ناؤں میں بیٹھ کر دھوئے سے کبھی ہاتھ اس نے سارے تالاب میں مہندی کی مہک آدمی ہے چار لوگ والی والدین کی خوشبو سے پورا ہندوستان مؤثر ہو رہا ہے ہندوستان کے باہر یہ خوشبوئیں پھیلی ہوئی ہے نمبر راس کمیٹی کے جو ممبر ہیں آرگنائزنگ کمیٹی کے جو ممبر ہیں سعد خان سچیو نبیل خان ادھیکش شاہ ٹورنامنٹ عامر مشہور شاہ رخ فیصل نصر سلمان احسن ان نوجوانوں کو بھی مبارکباد دیکھیں ایسا لگا کہ ایک ٹرین آ رہی ہے جب ہو کر کے آواز یہ بانسری بجانے والے لوگ بڑھیا پریس میں لائف کیئر ہومیوپیتھ ڈاکٹر فہیم احمد اپنی کراچی سروس ڈاکٹر فہیم وسیم خان معصوم اور طاہر خان کہ اب خوشی کا ٹھکانا نہیں ہے چار مائنڈ نے رکھا ہے کراچی نے رکھ لی شاہ پر یہاں پر درشان بلاغروں کو اجمنٹس میں ڈال دیا نبیل ماریال اس کا پورا اڈوانٹس کیا قوم نے پیش ایک پوائنٹ کے لئے جب آتا ایو انڈر ڈائیویس منچوبہ کی چیزنے پر 5000 روپے گنام ہے کچھ کرنا ہوگا شرط یا منچوبہ کی جانیوں کو اشرف بھائی نے امپنی کو کچھ کرنا ہوگا سات تین کا یہ مقابلہ ہے سبھی والی والی کے پریمیوں کا
درمیان مقابلہ چلتا ہوا
اپنے پورے شریر کا وزن انہوں نے اس گیند پر رکھ دیا تھا
Ah!
ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجعل